معزز مہمانان گرامی، الحمدللہ ایک اور کامیاب تعلیمی سال کے اختتام پر جامعۃ الرشید کا یہ 10واں سالانہ کانوکیشن ہے جس میں جامعۃ الرشید کے مختلف شعبوں سے فارغ ہونے والے طلبہ کو ان کی اسناد دی جائیں گی، اور خاص طور پر دورہ حدیث شریف کرنے والے درس نظامی اور کلیۃ الشریعہ کے نوجوان فضلاء کے سروں پر دستار فضیلت باندھی جائے گی۔ آپ تمام حضرات اور ہم آج اسی سلسلے میں یہاں جمع ہوئے ہیں۔ یہ ان نوجوانوں کی جو یہاں سے فارغ التحصیل ہو کر جا رہے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کے لیے اور ان کے اعزاز میں ایک تقریب منعقد ہے جس میں پورے ملک سے مہمانان گرامی تشریف لائے ہیں، اور ان طلبہ کے عزیز و اقارب بھی پورے ملک سے تشریف لائے ہیں اس تقریب میں۔ یہ آج ان کے لیے بھی بڑی خوش قسمتی اور سعادت کا دن ہے کہ وہ اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک، اپنی اولاد، اپنے نور نظر بچوں کو آج ایک کامیابی کا کسنگ میل طے کرتے ہوئے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ سلسلہ ہمارے کچھ ان احباب کو اچھی طرح یاد ہوگا جب آج سے 10 سال قبل پہلا یہ کانوکیشن ایف ٹی ایس ایک میں ہوا تھا، ایف ٹی سی میں، اور اس کے بعد پھر ایک کانوکیشن ہمارا اور یہاں سے باہر ہوا تھا ایک ہوٹل میں، اور تیسرے کانوکیشن سے الحمدللہ یہ جو وینیو ہے جامعہ کے کیمپس 2 کے اس صحن میں یہ روایت شروع ہوئی جو الحمدللہ آج پہلا عشرہ مکمل کر رہی ہے۔ اداروں کی زندگیوں میں سال نہیں گنے جاتے، عشرے گنے جاتے ہیں، اور عشروں کے بعد کہیں جا کر ادارے اپنا برگ و بار لاتے ہیں، اپنا پھل اور اپنا ثمرہ سامنے لاتے ہیں۔ تو الحمدللہ جامعۃ الرشید کے لیے یہ بڑے ہی تشکر اور امتنان کا مقام ہے کہ اس کا یہ پہلا عشرہ، اس کے فارغ التحصیل فضلاء کی فراغت کا پہلا عشرہ آج مکمل ہو رہا ہے۔ اس لحاظ سے اس کے لیے اپنی کارگزاری، جو کچھ یہاں پر ہوا، وہ ساری چیزیں تحدیث نعمت کے عنوان سے بھی، اللہ شکر نعمت کے عنوان سے بھی، اور آپ حضرات کی معلومات میں، آپ کے علم میں اضافے کے لیے بھی یہاں آپ کے سامنے پیش کرنے کا طریقہ ایک طے ہوا ہے۔ انشاءاللہ اس کے مطابق یہ پروگرام چلے گا۔